کے ساتھ پرفارم کرنے کا موقع ملا اور میں نے جب جب سنا ان کو, اس لیے نہیں آج کا فنکشن ہے, اس لیے میں یہ بات نہیں بول رہا, یہ بات میں کیمرے کے آگے بھی کیمرے کے پیچھے بھی بول چکا ہوں. دا بیسٹ پارٹ آف ہر وائس از ہر اون وائس. وہ ایک بہت ہی بڑی بات ہوتی ہے. اور جو گانے کا انداز ہے, ڈکشن, پروننسیشن, اور آپ جب تک ورڈس کو محسوس نہیں کرتے تب تک آپ اس میں وہ جو بولتے ہیں نا ایکسپریشن نہیں آ سکتا. تو وہ ورڈس کو محسوس کر کے اس کمپوزیشن کو گانا, خود کا گانا بجانا تو لوگ کرتے ہیں لیکن دوسروں کا گانا اپنا بنا لینا, وہ جو خاصیت ہے انورادھا جی میں, وہ قابل تعریف ہے. اس ٹریک کے میں نے دو تین گانے سنے اور مجھے بہت ہی پسند آئے, اور میں نے فون کر کے بولا کہ یہ تو فلم میں آنی چاہیے, لائک اے فلم سانگ. میں بہت ساری شبھ کامنا دیتا ہوں انورادھا جی کو, ان کے پروڈکشن کو, جیجو پروڈکشن کو, پرشانت جی کو, اینڈ دا انٹائر ٹیم آف جان میری کو. تھینک یو سو مچ, مائی بیسٹ وشز آلویز دیئر وِد یو. ویری کائنڈ, تھینک یو.